کن نسیم من نمبر ٹوئنٹی تھری حضرت مریم کو درد کی تکلیف کھجور کے تنے کے قریب لے آئی قالت یا لئی تنی یہاں حضرت مریم نے فرمایا ہائے کاش میں تو قبل ہادہ میں اس واقعے سے پہلے مر جاتی وکن تو نسیم من اور میرا نام و نشان ہی مٹ جاتا مجھے کوئی پہچانتا ہی نہیں اس غم کا ادار حضرت مریم نے کیوں کیا علماء نے اس کی دو وجوہات بیان کی ہیں کہ دو میں سے کوئی ایک وجہ ہو سکتی ہے یعنی اشکال یہ ہوتا ہے کہ یہ تو اللہ کی طرف سے تھا حضرت مریم کو تو جب اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش آتی ہے تو اس پہ تو صبر کا حکم ہے نہ یہ کہ انسان یہ کہے کہ کاش میری موت واقع ہو جاتی حضرت مریم کو پتہ تھا یہ جبریل علیہ السلام نے میرے جسم میں روح پھونکی ہے جس کی وجہ سے اللہ کی طرف سے یہ مجھے خوشخبری مل رہی ہے اور یہ آزمائش ہے اللہ کی طرف سے تو جب اللہ کی طرف سے آزمائشیں آتی ہیں تو پھر عام طور پر ایسے الفاظ نامناسب سمجھے جاتے ہیں کہ میں مر جاتا یا میرے ساتھ یوں ہو جاتا تو اس لیے اشکال ہوتا ہے علماء نے اس کا جواب دیا ہے کہ یا تو حضرت مریم کو غم کی شدت کی وجہ سے وہ معذور تھیں بعض دفعہ انسان کو ایسی تکلیف ہوتی ہے کہ وہ مغلوب الحال ہو جاتا ہے جیسے خوشی میں بعض دفعہ مغلوب الحال مغلوب الحال ایک اصطلاح ہے جو تصوف میں اکثر استعمال ہوتی ہے جو ٹرم ہے اور یہ تصوف کا میں نے ایسے ہی تذکرہ کر دیا یعنی نارملی بھی یہ استعمال ہوتی ہے کہ بھی مغلوب الحال انسان پر کوئی ایسی کنڈیشن آ جاتی ہے کہ اس کا اس کا ذہن پورے طور پہ کام نہیں کر رہا ہوتا ہے ایسے صورت میں اس کے زبان سے اگر کوئی الفاظ نکلیں تو شرن وہ معذور ہے اس کی مثال ہے حدیث میں ایک شخص کی سواری گم گئی تھی اسے جب وہ سواری مل گئی صحرا میں تو خوشی میں اس نے کیا کہا اللہ تو میرا بندہ میں تیرا خدا تو اختامن شدت الفرح حدیث میں آتا ہے خوشی میں اس بیچارے کو پتہ ہی نہیں کہ میں کیا کہہ رہا ہوں تو خوشی میں بھی انسان کا ذہن بعض دفعہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے بعض دفعہ غم کی شدت میں بھی کام کرنا چھوڑ دیتا ہے تو یا تو حضرت مریم اس حال میں معذور تھیں انہوں نے غم کی شدت میں یہ الفاظ کہے کیونکہ غم تو آزمائش تو تھی اور بہت بڑی آزمائش تھی ان کو یہ آزمائش تھی کہ دیندار گھرانہ ہے میرا اور کیسے انگلیاں اٹھیں گی میرے خاندان کے اوپر کہ پیغمبروں کی اولاد میں اللہ نے تمہیں پیدا کیا اور پیغمبروں کے گھرانے میں پیدا کیا اور اس کم عمری میں تم نے کیسے بدکاری کر لی کیونکہ یہ تو ایک بہت بڑا ثبوت ہوتا ہے نا بدکاری کا گواہ جب الزام لگاتے ہیں ان گواہ کے سچے جھوٹے ہونے کا امکان ہوتا ہے لیکن عورت کے بچہ پیدا ہو جائے اس میں تو کوئی دو رائے ہو نہیں سکتی تو ظاہر ہے غم کی شدت میں حضرت مریم نے یہ کہا اور وہ اس صورت میں مغلوب تھی دوسری مغلوب الحال تھیں جس میں انسان معذور کہلاتا ہے اور اس کو کوئی خطا گناہ نہیں ملتا ایسے الفاظ پہ دوسرا اس سے زیادہ بہتر جواب یہ ہے کہ حضرت مریم کو یہ خوف تھا کہ اللہ نے مجھے آزمائش میں تو ڈالا ہے لیکن اللہ نے یہ وعدہ تو نہیں کیا نا نہ کہ مریم تم اس آزمائش میں پوری اترو گی بعض دفعہ اللہ اپنے بندوں کو بتا کے آزمائش میں ڈال دیتا ہے لیکن آزمائش میں تو کامیاب ہونے کا بھی چانس ہوتا ہے اور ناکام ہونے کا بھی چانس ہوتا ہے اگر آپ کامیاب ہو گئے تو بڑی کامیابی آپ کے لیے ناکام ہو گئے تو پھر بڑی ناکامی تو حضرت مریم کو اس بات کا خوف تھا کہ اللہ نے جس آزمائش میں مجھے ڈالا ہے تو اس میں مجھے صبر کرنا ہے اور مجھے اپنے حالات سے لگتا ہے کہ میں شاید صبر نہ کر پاؤں تو یہ چیز اللہ کی اور ناراضی کا ذریعہ بن جائے گی کیونکہ پوری قوم جمع ہو کے خود میرے ماں باپ کیا سوچیں گے میرے ریلیٹو بھائی بہن کیا سوچیں گے اور بنی اسرائیل کیا سوچیں گے تو پتہ نہیں اس موقع پہ مجھ سے صبر ہو پائے یا نہ ہو پائے بعض دفعہ بے صبری میں انسان اللہ سے شکایتیں شروع کر دیتا ہے کہ اللہ تو نے مجھے کیسی آزمائش میں ڈال دیا تو اس لیے حضرت مریم کو یہ تمنا ہوئی کہ کاش میں اس واقعے سے پہلے دنیا سے چلی جاتی تاکہ اللہ مجھے اس آزمائش میں ڈالتا ہی نہیں اس کی مثال ایسے جیسے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ خوف کا غلبہ تھا نا تو بعض دفعہ فرمایا کرتے تھے کاش میں گھاس کا تنکا ہوتا میں پیدا ہی نہ ہوتا تاکہ آزمائش نہ ہوتی میری حالانکہ آپ تو آزمائشوں میں کامیاب تھے لیکن نیک لوگوں پہ خوف کا غلبہ ہوتا ہے کہ بھئی پتہ نہیں میں اس آزمائش میں پورا اتروں گا یا نہیں اتروں گا تو حضرت ابو بکر یہ تمنا کیا کرتے تھے ایسی ہی روایات حضرت عمر سے بھی منقول ہیں اتنا زیادہ آپ پہ خوف کا غلبہ تھا کہ جب آپ کی شہادت کا وقت آیا حضرت عمر کی تو آپ کو یہ خوف تھا کہ پتہ نہیں میری بخشش بھی ہوگی کہ نہیں ہوگی تو لوگوں نے پھر کیا کیا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور دیگر اصحاب نے آپ کی نیکیاں گنوانا شروع کی کہ بھائی آپ کو تو اللہ نے اتنا نوازا ہے اتنے اتنے کام کیے آپ کی وجہ سے اسلام مضبوط ہوا تو جب اتنی ساری نیکیاں بتائیں تو حضرت عمر کو کچھ تسلی ہوئی تو اس میں بھی آپ نے یہ کہا کہ اگر ان نیکیوں کی وجہ سے میری صرف بخشش بھی ہو جائے تو مجھے قبول ہے تو نیک لوگ جو ہے تو نا بعض دفعہ ان پہ خوف کا بہت غلبہ ہوتا ہے لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کے خلاف منقول ہے وہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر ہم پیدا ہی نہ ہوتے تو ہمیں اللہ کی معرفت کا کیسے پتہ چلتا تو ان پہ کیا تھا کہ اللہ کی محبت کا غلبہ تھا تو یہ اہل اللہ پہ مختلف حالات آتے ہیں تو غلبے میں بعض کے زبان سے امیدوں کے الفاظ نکلتے ہیں ان پہ اللہ کی محبت اللہ کی رحمت کا غلبہ ہوتا ہے بعض کے زبان سے خوف کے حالات نکلتے ہیں جو ہمیں لگتا ہے گویا مایوسی والے ہیں حالانکہ وہ مایوسی نہیں ہوتی وہ اللہ کا خوف کا غلبہ ہوتا ہے ان کے اوپر تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ انہوں سے منقول ہے وہ کہا کرتے تھے کہ بھائی یعنی ہمارا پیدا ہونا بہتر ہے کیونکہ ہم پیدا ہوئے اللہ نے ہمیں زندگی دی تو رب کو ہم نے پہچانا یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ ہمیں رب کی پہچان ہو گئی ایسے محبوب سے ہمارا تعلق ہو گیا تو اہل اللہ کے بھی حالات آپ کو صحابہ تابعین طبہ تابعین اور جتنے دین آج بھی ان کے بھی حالات آپ کو مختلف لگیں گے کسی پہ خوف کا غلبہ ہوا اور کسی پہ اللہ کی رحمت اور محبت کا غلبہ ہوا تو یہ دونوں مقام محبود ہیں یہ دونوں صفت شریعت میں پسندیدہ ہیں تو حضرت مریم پہ خوف کا غلبہ ہوا کہ میں اس آزمائش میں شاید صبر نہ کر پاؤں تو اس سے تو بہتر تھا کہ میں پیدا نہ ہوتی اور اللہ مجھے اس آزمائش میں نہ ڈالتا تاکہ مجھے جو ہے میری آزمائش نہ ہوتی وہ الگ بات ہے کہ اللہ نے حضرت مریم کو صبر کی توفیق دی اور اس آزمائش میں کامیاب کیا علماء نے یہ نکتے کی بات لکھی ہے کہ جب آزمائشیں اللہ کی طرف سے آتی ہیں اور انسان تھوڑے سے صبر کی بھی کوشش کرے نا تو بڑے بڑے صبر کی اللہ کی طرف سے توفیق مل جاتی ہے اس کو لیکن جب آزمائشیں اپنی حماقتوں کی وجہ سے آتی ہیں تو اکثر صبر کی توفیق ملتی نہیں ہے جو اہل اللہ کے حالات ہیں نا ان سے علماء نے یہ نتیجہ خص کی کیا کہ جن پر آزمائشیں اللہ کی طرف سے آئیں اکثر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں اور بعض دفعہ آزمائشیں آپ کو آپ کی ہماقتوں کی وجہ سے فیس کرنی پڑتی ہیں ان آزمائشوں میں عموماً صبر کی توفیق نہیں ملتی تو اس وجہ سے حضرت مریم نے الفاظ کہے جس سے ان کے غم کی شدت کا پتہ چلتا ہے قرآن کہتا ہے فنا داہا من تہ دہا جب حضرت مریم کا یہ غم اللہ نے دیکھا تو اب اللہ صبر کی توفیق دینے لگا اور اس کے لیے اللہ نے اسباب پیدا کیے وہ اسباب کیا تھے کہ جبریل کو حکم دیا جبریل نے نشیبی جگہ سے مریم کو پکارا اللہ تحزنی اے مریم غم مت کر قد جعل رب کی تحت کی سری تیرے رب نے تیرے نیچے یعنی نشیبی جگہ پہ ایک نہر پیدا کر دی ہے اللہ نے اپنی قدرت سے اس وقت پانی کا چشمہ جاری کر دیا وہ حزی الئی کی بی نخلتی اور تو اس کھجور کے تنے کو حرکت دے یعنی شاخوں کو اور تنے کو حرکت دے تو ساقیت علی کی یہ کھجور تجھ پر گرائے گی روتا بن تر کھجوریں تازہ کھجوریں جنیا اور سیلیکٹڈ اچھی عام طور پہ جب درخت کو ہلایا جاتا ہے تو جو سڑے ہوئے پھل ہیں وہ گر جاتے ہیں اکثر باغوں میں مشہور ہے کہ بھائی گراوا پھل مت کھاؤ کیونکہ درخت سے جو پھل گر جاتا ہے وہ وہی اکثر ہوتا ہے جس کی شاخ بالکل گل جاتی ہے اور درخت بھی گل جاتا ہے لیکن اللہ نے حضرت مریم کی کرامت کے طور پر درخت کو حکم دیا کہ جب مریم اس ٹہنی کو ہلائیں گی تو جو جنی یا سلیکٹڈ کھجوریں ہوں گی جو توڑ کے کھائی جانے والی کھجوریں ہوں گی درخت نے ان کھجوروں کو زمین پر گرانا ہے فقولی وشربی وَقَرِّ عَيْنَا پس کھا تو اور پی اس پانی کو اور اپنی آنکھوں کو ٹھنڈی کر فطرت کا دور تھا آج دیکھیں کیا یعنی کس کن غذاؤں کی طرف لوگ چلے گئے ہیں اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے حضرت مریم کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیسا انتظام کیا کیسے اسباب پیدا کیے اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے جو بغیر سبب کے بغیر باپ کے اولاد دے سکتا ہے وہ حضرت مریم کو بغیر کھجور اور بغیر چشمہ پیدا کیے آنکھوں کی ٹھنڈک کیوں نہیں دے سکتا لیکن اللہ کی عادت ہے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہے کبھی کبھار ایسے موجزے اور کرامت کے واقعات ہوتے ہیں لیکن نارملی دنیا انہی سائنٹیفک اصولوں پہ چلتی ہے جن اصولوں کے بندھن میں اللہ نے اس کائنات کو باندھ دیا ہے تو حضرت مریم کے لیے اللہ آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے انتظام کر رہے ہیں تاکہ ان کو حمل کی پیدائش کی تکلیف بھی کم سے کم ہو اور جس کرب و اذیت میں وہ مبتلا ہیں اس سے نکل آئیں تو اس کے لیے انتظام کیا کیا تازہ چشمے کا پانی اور تازہ کھجوریں علماء نے اطباء نے اس آئس سے بھی استدلال کیا اور باقاعدہ ریسرچ بھی کی ہے کہ حاملہ عورت کے لیے جو کھجور کا استعمال ہے وہ بہت ہی زیادہ مفید ہے اور اس سے کھجور کی بھی فضیلت پتہ چلتی ہے اللہ تعالیٰ کچھ اور بھی پیدا کر سکتے تھے دودھ پیدا کر سکتے تھے وہاں پہ گوشت پیدا کر سکتے تھے بہت کچھ ہو سکتا تھا لیکن اللہ نے آپ کے لیے کھجوروں کا انتظام کیا وہاں پہ تو اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا البیت اللہ لئی صفی تمر فعلا جائع او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ گھر جس میں کھجور نہیں ہیں اس کے گھر والے بھوکے ہیں کیا مطلب گویا ان کے گھر میں خوراک کا انتظام ہی نہیں ہے سب کچھ ہو کے بھی گویا وہ بھوکے ہیں تو اس لیے مسلم سوسائٹی میں ہمیشہ سے کھجور کا بہت استعمال رہا ہے عرب تو بہت استعمال کرتے ہیں ہمارے ہاں نہیں ہیں تو کھجور کا استعمال اپنی خوراک میں بڑھانا چاہیے لیکن دوسری چیزوں کو کم کر کے ایسا نہ ہو کہ دوسری چیزیں بھی بے تحاشا کھا رہے ہیں تو اس میں ایک اور کھجور بھی ایڈ کر کے تو نقصان ہوگا اس سے تو ٹھنڈا پانی پی اور کھجور کھا ہمارے ہاں یہ ایک بھی کہا جاتا ہے کہ کھجور کے اوپر پانی نہیں پینا چاہیے کھانے کے اوپر بھی پانی نہیں پینا چاہیے تو ہو سکتا ہے یہ تحقیق صحیح ہو ہمیں تو اس کا نہیں پتا لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کھجور کے بعد پانی پینا بھی ثابت ہے اور قرآن میں تو صاف ہے مریم کو اللہ نے حکم دیا کلی کھجوریں کھا وشربی اور پانی پی تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ کھجور کے بعد پانی پینا کوئی نقصان دہ نہیں ہے البتہ یہ بات ضرور ہے کہ یہ شدید بھوک کی حالت میں ہے ہمیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں جو چیز ملتی ہے وہ یہ کہ آپ نے شدید بھوک میں کھجور کھائی اور اس کے اوپر پانی پیا نارملی جو اطبا یا ڈاکٹر لوگ منع کرتے ہیں کھانے کے بعد پانی پینے سے اس کی وجہ یہ کہ ہم کھاتے بہت زیادہ ہیں شدید بھوک کے بغیر کھاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اپنے میدے کے تین حصے کرو ایک حصہ کھانے کے لیے ایک پانی کے لیے اور ایک ہوا کے لیے اس سے بھی پتہ چلتا ہے کھانا اور پانی ساتھ ساتھ ہیں اگر کھانے کے دو گھنٹے بعد پانی ہوتا تو پھر ایک حصہ پانی کے لیے رکھنے کی ضرورت کیا تھی تو لیکن یہ کہ یہاں وہ کھانا مراد ہے جو سنت کے مطابق ہو سنت کھانا کیا انتہائی شدید بھوک اور اس انتہائی شدید بھوک میں بھی تھوڑا کھایا جائے تو اس کو سنت کھانا کہتے ہیں تو پھر آپ اگر پانی پی بھی لیں گے اس سے کوئی نقصان نہیں بلکہ عین ممکن ہے ہو سکتا ہے کوئی فائدے ہوں اس کے تو اللہ نے حکم دیا فَقُولِ وَشْرَبِ وَقَرِّ عَيْنَا تو کھا اور ان یہاں سے پانی پی اور اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کر یہ ٹھنڈی آنکھیں بچے سے بھی ہو سکتی ہیں اور کھجور پانی سے بھی ہو سکتی ہیں یعنی اللہ تعالیٰ تمہیں اولاد دے گا اور خوبصورت بچہ ہوگا تمہاری آنکھیں اس سے ٹھنڈی ہوں گی رہا یعنی اس تکلیف کا تو اللہ نے یہ انتظام کر دیا ہے آپ کے لیے نہ کوئی ہاسپٹل ہے نہ کوئی ڈرپوں کا انتظام ہے نہ کوئی آپریشن ہے اس سے صاف پتہ چلتا ہے بچے کی پیدائش کا عمل ایک نیچرل پروسیز ہے جس کو آج ہم نے ایک عذاب جان بنا لی ہے اور ایک بزنس اور کاروباری دھندہ بنا لی ہے